अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इल्म सर्फ कोर्स में आपका इस्तकबाल है। आज हम देखेंगे नाक़िस याई अज़ अबवाब मज़ीद फ़ी के। अब तक हमने मिसाल के तमाम तालीलात देख ली, अजवफ़ की, अजवफ़ वावी और अजवफ़ याई की तालीलात देख ली, और नाक़िस वावी और नाक़िस याई की तकरीबन तालीलात देख ली है। आज हम देखेंगे बिल्कुल आखिरी टॉपिक नाक़िस का, कि नाक़िस याई जो अबवाब होते हैं मज़ीद फ़ी के, उनमें कैसे तालील होगी। तो अगर आप लोगों ने पिछली तालीलों की मशक की है तो आपको यहाँ पर रहनुमाई मिल जाएगी। अगर आपने पिछली तालीलात की मशक नहीं की है तो यहाँ थोड़ी दुश्वारी आपको हो सकती है, क्योंकि अब इन अबवाब में हम बस ओवरव्यू देखेंगे कि कहाँ क्या गर्दान है, कहाँ क्या तालील हो सकती है, या बाज़ जगहों पर हम जो है पीछे के अबवाब की तरफ रहनुमाई होगी कि यहाँ पर इस बाब के तहत तालील होगी। तो आप मशक करोगे तो बात समझ में आएगी, नहीं करोगे नहीं समझ में आएगी। तो ये चीज लाजिम समझे कि हफ्त अक़साम को अच्छे से अजबर करने के लिए जो एक काम आपको, दो काम आपको करने हैं। एक, तालील के कवायद याद करना है, दूसरा उनकी अमली मशक करना है। तालील के कायदे याद करना है और उनकी अमली मशक करना है। तो जितना करेंगे उतना आपके लिए आसान है। तो चलें शुरू करते हैं। नाक़िस याई असबाब इफ्तियाल। अल इज्तिबाउ, इसी से मुजतबा है, चुना हुआ। अल इज्तिबाउ, चुन लेना। तो नाक़िस याई बाब इफ्तियाल बोले तो माजी क्या होगा? इफ्ताला होगा। इफ्ताला। तो इज तबया, ठीक है ना। तो अब यहाँ तालील सरफे सहील देख लीजिए। इजतबा यजतबी इज्तिबाअन फहुवा मुज्तबिन, व उज्तुबिया युज्तबा इज्तिबाअन फहुवा मुज्तबन। अल अम्रु मिन्हु इज्तबी वन नहयु अन्हु ला तज्तबी। अज़र्फु मिन्हु मुज्तबन, वल आलतु मिन्हु मा बिहिल इज्तिबाउ। अफ़अलु तफ़ज़ीलु मिन्हु अशद्दु इज्तिबा। तो ये आपके पास इज्तिबा की गर्दान आ गई है बाबे इफ्तियाल से। तो इज्तबया था, इज्तबा हो गया। यजतबियु था, यजतबी हो गया। इज्तिबायन था, इज्तिबाअन हो गया। फिर मुफ्तइलुन मुजतबियुन था, मुजतबिन हो गया। तो यहाँ पर पुरानी वही तालीलात हुई हैं जो नाक़िस में हम शुरू से देखते आए। तो आपको थोड़ा उस पर क्या है, पुरानी कौन सी तालील यहाँ हो सकती है, कौन सा कायदा जारी हो सकता है, आपको महीने थोड़ी करनी पड़ेगी। जैसे यहाँ है कि इज्तबा असल में था इज्तबया, या मुतारिक माकबल मफ्तू, इसलिए या को अलिफ कर दिया, तो बिल्कुल आसान है। यशतबियु था, यरमी जैसी तालील हुई है। या पर जम्मा दुश्वार, जम्मा को गिरा दिए तो यजतबी हो गया। इज्तिबाउन असल में था इज्तिबायुन, या वाक़े हुआ अलिफ जायद के बाद तो उसको हमजा से बदल दिया। क़ाइलुन शुरू से जो देखते आ रहे हैं। मुश्तबिन था मुजतबियुन, रामिन की तरह तालील हुई। माजी मजहूल अपनी असल पर है, मुज़ारे मजहूल में युरमा जैसी तालील हुई है। अमर नहीं में इरमी और लातरमी की तरह तालील हुई है। यानी पूरे जो तालीलात हमने पहले देखे हैं वही यहाँ पर भी हो रहे हैं। तो पहले असली लिखेंगे, कायदों को सामने रखेंगे। इसीलिए मैं शुरू से कह रहा हूं कि आप एक चार्ट बना लें कवायद का। स्कूल में बच्चे बनाते हैं चार्ट, बड़ा चार्ट होता है, ठीक है, स्केच पेन्स वगैरह से लिखते हैं। तो आप भी कुछ वैसा कर लें। एक हिस्से में जो है आप मिसाल के पूरे कायदे लिख लें, फिर दूसरे में अजवफ के पूरे लिख लें, फिर तीसरे में नाकिस के पूरे लिख लें जी। उसी तरह जो है फिर थोड़ी जगह बाकी रखे, आगे लफीफ है, और इसी तरह जो है आपको महमूज आएगा, मुजाफ आएगा, उनके कायद पूरा एक चार्ट पे होगा। कहीं बड़ा बड़ा लिखकर लगा लें, कहीं पर पेस्ट कर चिपका लें दीवार पर। ऐसा कुछ करें कि पूरे कवायद आपके सामने हो, और कवायद में जो अहम बात होती है उसको हाईलाइट कर लें, या तो अंडरलाइन कर लें या कोई हाईलाइटर इस्तेमाल करके हाईलाइट कर लें। तो कवायद पूरे सामने होंगे, जब मश्क करोगे आपको आसानी होगी, हाँ ये कायदा है, ये कायदा है, ये कायदा है। तो शुरुआत में तो इंसान को मेहनत करनी पड़ती है, जैसा जो है, क्योंकि मैं मैथ्स भी पढ़ाता था बच्चों को। तो मैथ्स में जो बच्चों को जो फॉर्मूले याद नहीं होते हैं,
تو وہ بار بار جتنے زیادہ پرابلمس یاد کریں گے، پریکٹس کریں گے، اتنے زیادہ فارمولے آسانی سے یاد ہو جائیں گے. تو آپ بھی جتنی گردانوں میں تعلیل کرو گے آپ کو یہ تعلیلات آسان ہوں گی، ورنہ مشکل رہے. نہیں ارے وقت آپ کا ضائع ہے نا، کہ آپ اضافی وقت دے رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں، تھوڑی بہت محنت بھی کر رہے ہیں، لیکن محفوظ نہیں رہے گا، مستحضر نہیں رہا، تو کیا ہے کہ گویا کہ آپ نے اپنے روزانہ کے اوقات کو جو ہے جیسا یوٹیلائز کرنا تھا ویسا یوٹیلائز نہیں کیا. ضائع تو نہیں کہیں گے کہ علم سیکھ رہے ہیں تو ضائع تو نہیں ہوگا، لیکن جتنا ہم اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں وہ فائدہ نہیں ہوگا. تو یہ چیز کریے کہ قواعد کو جو ہے چارٹ میں لکھ لیجیے. چارٹ یا میں ایک مثال دے رہا ہوں، آپ اس کے حساب سے، اور بھی آج کل تو بچوں کے چیزیں بہت سی اپڈیٹ ہو گئی ہے اسکولس میں، تو جو چیز اچھی ہو سکتی ہے اس حساب سے کہ آپ کے سامنے ایک جگہ پورے قاعدے رہنا. یہ چیز امپورٹنٹ ہے کہ پورے قواعد ایک جگہ ہوں گے، بڑے بڑے بولڈ لیٹرز میں ہوں گے، تو آپ کو اچھے سے سمجھ میں آئے گا. اور اس کی بہترین صورت میرے خیال سے چارٹ کے علاوہ اور کوئی نہیں ہو سکتی. چلیں، تو یہ آپ کو محنت کرنا. اب آگے چلتے ہیں. ناقص یائی اسباب استفعال. الاستغناء بے پرواہ ہونا. مستغنی کہتے ہیں، دیکھیے وہ مستغنی ہے، وہ بے پرواہ یعنی وہ بے نیاز ہے جس کو بولتے ہیں. تو استغنا یستغنی استغناء فهو مستغنی، استغنیا یستغنا استغناء فهو مستغنن. الامر منه استغنی والنحی عنه لا تستغنی. الظرف منه مستغنن والآلة منه ما به الاستغناء افعل التفضیل منه اشد استغناء. اس میں تعلیل باب افتیال کی طرح، باب افتیال کی ناقص یائی کی طرح ہوئی ہے. اب اکثر جگہ پر باب افتیال ہی کی تعلیل آپ کو ملے گی، اکا دکا جگہ پر جو ہے اس سے ہٹ کر ملے گی. تو استغنا کیا تھا؟ استفعلا استغنیا، یا متحرک ما قبل مفتوح، یا کو الف سے بدل دیا. یستغنیو، یا پر ضمہ تھا، ضمہ دشوار گرا دیا. استغناین استغناین، یا جو ہے الف زائد کے بعد آیا اس لیے حمزہ سے بدل دیا. تو وہی جو پیچھے تعلیل آپ نے دیکھی ہے جس کا اشارہ پیچھے بھی ملا ہے، وہی تعلیل یہاں پر بھی. بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ لوگ؟ آگے بڑھتے ہیں. ناقص یائی اسباب انفعال. الانبغاء مناسب ہونا. بغیون سے با غین یا مادہ ہے. انفعل انبغیا، تو انبغا ینبغی انبغاء فهو منبغن. اس سے مجھول نہیں آتا، آپ کو معلوم ہے. الامر منہ انبغی والنحی عنہ لا تنبغی والآلة منہ ما به الانبغاء افعل التفضیل منہ اشد انبغاء. اس سے مجھول اور اس میں مفعول نہیں آتا، مجھول نہیں آتا اس میں مفعول نہیں آئے گا. تعلیل وہی ہے جو افتیال کی ہوئی، یعنی انبغا کیا تھا؟ انبغیا تھا. کیا تھا؟ انبغیا، یا متحرک ما فوق المفتوح، یا کو الف سے بدل دیا تو انبغا ہو گیا. ینبغیو تھا، گرا دیا گیا. تو وہی تعلیل جو ابھی ہوئی ہے پہلے قاعدے میں، پہلی گردان میں، پہلے باب میں، وہی تعلیل یہاں پر. اس کے بعد ہے ناقص یائی باب افعال سے. الاغناء بے پرواہ کرنا. دیکھو استغنا بے پرواہ ہونا، اغنا بے پرواہ کرنا، دونوں میں فرق ہے. ہونا الگ چیز ہے، کرنا آپ دوسرے کو بے پرواہ کر دے رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو باب افعال سے آیا تو بے پرواہ کرنا. خاصیتیں وہ اب انشاءاللہ ہم آگے دیکھیں گے تو آپ کو خاصیتیں بھی اس سے معلوم ہوگی. اخرجا نکالنا، خرجا نکلنا. تو صرف صغیر اغنا یغنی اغنان فهو مغنن، اغنیا یغنا اغنان فهو مغنن. الامر منه اغنی والنحی عنہ لا تغنی لا تغنی. الظرف منه مغنن والآلة به والآلة منه ما به الاغناء افعل التفضیل منه اشد اغنان. تعلیل مثل باب افتیال کے ہوگی. دیکھیے آپ کو معلوم ہے جب ہم نے اکرما کی گردان کی تھی باب افعال کی، تو وہاں پر میں نے بتایا تھا کہ یہ واحد فعل امر ہے جس میں حمزہ مفتوح ہوتا ہے. کیوں؟ یہ حمزہ قطعی ہے، وصلی نہیں ہے، یہ اس کا اپنا ذاتی حمزہ ہے، اس لیے یہ اغنی آئے گا. تو اغنا کیا تھا؟ افعل یفعل افعالا. اغنیا تو اغنا ہو گیا. یغنیو یغنی ہو گیا. اغناین تھا، اغنان ہو گیا. تو وہی جو تعلیل ابھی شروع میں ہوئی ہے وہی تعلیل یہاں پر بھی ہوگی. ناقص یائی اسباب تفعیل. التثنیۃ دو ہونا. تثنیہ ہم پڑھتے نا، اب تک تثنیہ پڑھے تھے لیکن آج معلوم ہے کہ تثنیہ باب تفعیل سے نہیں.
ہم نے آسر نحو اول جہاں سے شروع کی ہے وہاں پر واحد تسنیہ جمع اسم کی 3 قسمیں پڑھی تھی چوتھے 5ویں سبق میں. وہاں سے ہم تسنیہ سے ہماری دوستی ہو گئی. آج باضابطہ معلوم ہو رہا ہے کہ تسنیہ کیا ہے؟ باب تفعیل سے. تو سنہ یسنی تسنیتن فہو مسنن، وسنیہ یسنى تسنیتن فہو مسنن، الامر منہ سنی والنحی عنہ لا تسنی، الظرف منہ مسنن والعالۃ منہ ما به تسنیت، افعل تفضیل منہ اشد تسنیت. یہاں پر بھی باب افتعال ہی کی طرح تعلیل ہوگی. سنہ اصل میں کیا تھا؟ صرف سنیا بھائی، اصل میں کیا تھا یہ؟ سن نہ یا متحرک ماقبل مفتو، تو اس کو زبر دے دیا، تو اس لیے یہاں پر کھڑا زبر لگا دیا. سننا یسنیو تھا، یسنی ہو گیا. تو اسی طرح تسنیتن وغیرہ کی تعلیل ہوئی ہے. اسی طرح تسنیتن وغیرہ کی تعلیل ہوئی ہے. تسنیتن میں آپ کو معلوم ہوگا کہ تفعیل کا کیا ہوتا ہے؟ تفعیل تسنیون ہوگا، تفعیل تسنیون. تو وہاں پر جو ہے ہم نے قاعدہ 12 یا 13 نمبر دیکھا تھا کہ آخری میں گولتا بڑھا دیتے ہیں، یا کو زبر دے کر آخری میں گولتا بڑھا دیتے ہیں. وہی قاعدہ یہاں پر جاری ہوا. اس کے بعد ناقص یائی اسباب مفاعلت. المرامات، آپس میں تیر پھینکنا. آج کل تو آپس میں گولی چلانا چل رہا ہے، ٹھیک ہے، گولے داغنا ہو رہا ہے. تو تیر پھینکنا چھوٹے بچے کھیلتے ہیں نا، تیر وغیرہ کمان وغیرہ کھیلتے ہیں لے کر. تو راما یرامی مراماتن فہو مرامن، رومیہ یراما مراماتن فہو مرامن، الامر منہ رامی والنحی عنہ لا ترامی، الظرف منہ مراما والآلۃ منہ ما به المرامات، افعل التفضیل منہ اشد مرامات. مراماتن مصدر اصل میں تھا مرامیتن، یا متحرک ما قبل مفتوح اس لیے یا کو الف سے بدل دیا تو مراماتن ہوا. باقی تعلیل باب افتیال ہی کی طرح ہے. دیکھیے اب باب افتیال کو اچھے سے مشق کر لو گے تو پوروں کی تعلیل ہو سکتی ہے، لیکن باب افتیال کو اچھے سے مشق کر کر روانی ہی میں صحیح ان تمام کی تعلیل کرو گے تو آپ کا جو ہے پرفیکشن آئے گا. اور انسان کو ہمیشہ پرفیکشن کے پیچھے بھاگنا چاہیے. شروعات میں تو پرفیکشن کسی کو نہیں آتا ہے، نہیں، بار بار کسی کام کے کرنے سے انسان اس میں ماہر بنتا ہے. تو پرفیکشن کے پیچھے جانا چاہیے، لیکن پرفیکٹ کبھی کوئی انسان نہیں بن سکتا. غلطیاں تو انسان سے ہر مرتبہ ہوتی رہتی ہیں، لیکن اس میں اس کا تجربہ اتنا ہو جاتا ہے، اس کا ایکسپرٹیز اتنی ہو جاتی ہے، اس کا ایکسپیرینس اتنا ہو جاتا ہے کہ وہ چیز میں جو ہے وہ ماہر شمار کیا جاتا ہے. ناقص یائی اسباب تفاعل. تفاعل یتفاعل تفاعلا، التمنی آرزو کرنا. نہیں، جب ہم نے کیا پڑھا تھا آسن دوم میں، یہ کہتے ہیں نا کیا جملے انشائیہ، تو تمنی ترجی دیکھے تھے، معلوم نہیں کہ یہ باب تفعول سے ہوگا، نہیں، یعنی مستظر تو نہیں تھا ہوگا اگر کسی کو معلوم بھی ہو. تو تمنا یتمنا تمنین فہو متمنن، وتمنیا یتمنا تمنیا فہو متمنن، الامر منہ تمنی والنحی عنہ لا تتمنی، الظرف منہ متمنن والعالۃ منہ ما به التمنی، افعل التفضیل منہ اشد تمنیا. ٹھیک ہے، تو یہاں ایک دو باتیں سمجھنے کی. جی، اس کے مصدر میں جو تعلیل ہوئی ہے یہ تعلی کی طرح تعلیل ہوئی ہے. تعلی جو ہے، جو آپ نے دیکھا تھا ناقص واوی باب تفاعل سے تھا، فرق یہ ہے کہ وہاں آخر میں واو ہے، یہاں پر یا ہے. البتہ اس کے ماضی اور مضارع میں ایک ہی طرح کی تعلیل ہے، یعنی یا متحرک ما قبل مفتوح اس لیے یا کو الف سے بدل دیا. باقی تعلیلیں مثل باب افتیال. تو جو تعلی کی تعلیل وہاں پر دیکھی تھی وہی تعلیل یہاں پر تمنین کی ہوگی. اور اسی طرح جو ہے ماضی اور مظاہرے میں جو ہے بس ایک ہی تعلیل ہوئی ہے کہ یا متحرک ما قبل مفتوح تو یا کو الف سے بدل دیا. تو تمنا میں بھی وہی ہوا، یہ تمنا میں بھی وہی ہوا. اس کے علاوہ پوری گردان میں جو تعلیل آپ کی ہو رہی ہے وہ باب افتیال ہی کی طرح ہو رہی ہے. اور آج کا آخری ٹاپک باب تفاعل. التصابی، کسی سے عشق کرنا. تصابا یتصابا تصابیا فهو متصاب، وتصوبیا یتصابا تصابیا فهو متصابا، الامر منه تصابا والنحی عنه لا تتصابا، الظرف منه متصابا والآلۃ منه
मा बिही तसाबी अफल तफजील मिन्हु अशद्दु तसाबी। तो ये तसाबा, ये तसाबा, इसमें भी वही बात हुई कि या मुतहरिक माकबल मफ्तूह, तो या को अलिफ से बदल दिया गया। तो यहाँ पर भी जो है बाब माजी वाहिद में और मुजाहिर वाहिद में वही तालील हुई है। इसके मजदर में मिसले ताली जो बाब तफाउल से था उसकी तालील हुई है नाकिस वावी की, और बाकी की तमाम जगहों पर बाब इफ्तियाल की तालील हुई है। तो यहाँ पर हमारा नाकिस का बाब खत्म होता है। इंशाल्लाह अगली क्लास से हम लफीफ को शुरू करेंगे। अब लफीफ में क्या होता है, मिसाल अजवफ नाकिस तीनों में से किसी दो की तालीलात जमा होती है, तो मिसाल और नाकिस की जमा हो जाएंगी या अजवफ और नाकिस की जमा हो जाएंगी, इस तरीके से होती है। लेकिन अगर आप प्रैक्टिस नहीं करोगे, अगर आप मश्क नहीं करोगे तो आपको दुश्वारी होगी। फिलहाल आपको समझ में आ जा रहा होगा, अरे हाँ ऐसा है, हाँ बिल्कुल आसान है वगैरह, तो लेकिन जब तक कॉपी पेन नहीं लोगे इसकी मुश्किलें आप हल नहीं कर पाओगे। तो जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे आपको हरगिज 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 हफ्त अक़साम नहीं आएंगे। प्रैक्टिस करें, अच्छे से करें, और जो समझ में ना आए मुझसे पूछें। हुआ तो एक क्लास हम बस सवाल जवाब को हल करने की भी रख सकते हैं, लेकिन ये उस वक्त होगा जब आप प्रैक्टिस करोगे, नहीं करोगे तो कुछ हल नहीं होगा, है ना। तो यहाँ आज की क्लास को हम खत्म करते हैं।